آج کا سوال، کیا اب قرآن سمجھانے کے لیے کسی کی ضرورت ہے؟ آپشنز ہیں، اے نہیں، کسی کی ضرورت نہیں ہے، بی ہاں، صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، سی ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے آثار کی، ڈی ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کے آثار اور مفسرین کی ثابت شدہ تفسیر کی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کیا عام آدمی کے لیے ضروری ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی ہاں، سب کے لیے ضروری ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔